سلامتی دن وول امن دن وول نگہبان تو محافظ غالب تو حکمت وول بڑوئی تو قدرت وول حضرت رب العالمین جل شانہ و جل ذکرہ درود و سلام سن کائنات کس امام اعظم و مرشد اعظم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ام اللہ تعالی ہم مبعوث فرموئے انسانیت کی ہدایت بابت یمن پٹھ ایمان واجب یمن پٹھ درود و سلام سوزن عظیم عبادت اگرچہ نماز مغرب برونتے پرمغز تقریر سماعت فرمان سنس مشفق برادر و استاد محترم عبدالروب السلفی صوبن واللہ اگر میں دل اس ویسن کیا ٹائم اس ختم گھن بوسس دپن کہ یم گئی ست پنس موضوع پہ مکمل پوٹ انصاف کرت یہ موضوع پنس تکمیل واتن آو مگر وقت تنگ دامنی یہ زن ملحوظ تو سن محترم اور مختصر کریمو فضائل بیان حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ زن وقت چم ضرورت کیا زی چھ سو مظلوم صحابی رضی اللہ تعالی عنہ یس پر تانو تشنی تیر چھ چپر چلا ہوئے یہ زن میں مضمون یا عنوان اس کے تقریروں چھ منتخب کرنو مختصر سیرت حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سنزور اتندرین امسی فضائے ناوس عمر ابن الخطاب بن نفیل بن عبد العزر اور ملت اسلامی روک دویم خلیفہ راشد اس حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ قد سوچ سوچ اس صاحب کرامت تو قائد فتوحات اللہ تعالیٰ بخش اسن ذریع اسلام اس طاقت اسلام اس قوت امام ترمذیم چون ابواب المناقب سندر بروایت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یم زن فرج فرزند ارجمن چھ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ ابن عمر کرن بیان دعا کر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللهم اعز الاسلام باحب هذین الرجلین ایمان رب دعا شی کرن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمو دیو صاحب من یس محبوب چھوئی یس ٹوٹ چھوئی تسند ذریعے کر اسلام اس قوت آتا اسلام اس طاقت آتا یمز صاحب کمس ابو جہل بیوس حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی راوی فرماون امی دعا پتکھول اللہ تعالی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سنسینے مبارک اللہ تعالی عنہ کرمس ہدایت رب العالمین کری منور رب العالمین کری مالا مال ہدایت سوت اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کر اسلام قبول اسلام قبول کرن پت کرک مسلمانن تکلیف تو مسلمانن مشکلات دو حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کتاب المناقب سندر بروایت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ ابن مسعود فرماؤں ما زلنا اعزتا منذ اسلم عمر
ین پن اسلام کرکو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تن پن بنی مسلمان عزت و اگر چیم برخ اللہ تعالی ہم مسلمان عزت و عزت موت مگر ات عزت سندرگو ہوئر یل ایمان حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ بن مسعود فرمان اخ بنی مسلمان عزت و بیلو مسلمان و معاشر اسم شرف و بقار اتام نسا اس مسلمان کھلن کھلا عبادت کرن ننیوان عبادت کرن ولن مسلمان و سریعام عبادت کرن ننیوان عبادت کرن اتام اس مسلمان بوڑن دینو ایمانش نشر و اشانت کرنس برملا مسلمان اسم سریعام دین و اسلامش نشر و اشاعت کر این پت یل فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کو قبول مسلمان و دوش دین اسلامش نشر و اشاعت سریعام کر دعوت و تبلیغ سریعام دو اتام اسم مسلمان بولن دعوت و تبلیغ اس قوم کرنس وین کر مسلمانو یہ قوم کے سریعام کیا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سٹھا بہدر سٹھا طاقتور انسان جرت مند انسان پر وقار اور غورت مند انسان امام بخاری نے ان مت کتاب المناقب سادہ بروایت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی تھکاوٹ چھ اچھوں کا شک کیا آج چھ زمیندار اور چھ زمیندار پتر سلسلی تعالی مگر تھکاوٹ اصل چھ ات حدس تام کی کہ سانی زبانی کھول ن رضی اللہ تعالی یعنی دینی مجالس نے نہ وسو اور حساس ہے سو یہ چھ ضروری جمی گتی راس روکے ساس بند نو خاص روکے الحمدللہ ثم الحمدللہ یم جماعت نے چھ زیاد اوقات دم سٹیج تے فراہم کی کہ ساس من دو خلص اور ان ساتھ چھ یت سبن کہ اخ آسن روکن تقریر کرن وول ممکن آسن بوزن وول صرف اخ نفر مگر یہ اخ نفر اکس ساسس نفرس برابر آسن کیازِ یہ زندہ دل انسان یت مجلس من کم از کم نفر حق موجود اگر تھی حق زندہ دل انسان ثو یہ سان خود ساس بدل لوکن برابر اور بی اگر ہدایت اکسی گھسہ سو سان خود سورو موٹو کھت بہتر اگر کات اکسی فکر دور سچی یہ موجنا روایت چکارن حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سعد ابن ابی وقاص فرمان رضی اللہ عنہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ یک ایوان قال رسول اللہ بوزن والیو بیان چکنن قائناتو امام عظم جناب محمد رسول اللہ چھن گنجائش روزن پن اختیار کیا جوان وول چوان بیان کرو جناب محمد رسول اللہ مکلو پن اختیار من چھ بلا چون چرا اتا بلا چون چرا چ اتبا یہ کا چھ مان اچھن وین عقل ہن گڈ دوڑاوی مگر اگر وانن وول وین قال فلان و فلان فلان امام چوانن فلان مجتهد چوانن فلان عالم دین چوانن فلان مفتی چوانن تو شو اختیار امس کا ای پسند کریو قبول امس کا ای نے پسند یوز بچل دے ضروری چھو کیا انسان ائمہ اربع رحمہ اللہ علیہ اجمعین چھو زریم تم تو شنا مر متیز سعد حدیثی فهو مذهبی صحیح حدیث چھو سوان مذهب اگر سون کا قول صحیح حدیث سے ٹکر کھے سون قول دی جو دی آواز ہے یہ مانن وہ نہیں پھلون چھوان پستون چھوان پھلون عالم نہ اگر کا پسند ہی امس کا اس موت قران و سنت سرا کو ہم دل اس مس کرو جائے اگر امس کا تھا اس ٹکر کھون قران و سنت سرو کی کا تلو ی دی مس واپس مگر یہ تن ونن وہ نہیں بیان شکرن کائنات امام اعظم کائنات مرشد اعظم جناب محمد رسول اللہ
قانون اختيار وزنيه. سعد بن ابي وقاص فرمان الرسول رحمه الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ما لقيق الشيطان سالكا فجا الا سلك فجا غير فجك. فاروق عدم رضي الله عنه اسمه عمر رضي الله تعالى عنه يتشوف هالبرد جرت من يقول عرس فاروق عدم جرت من فاروق عدم بهاته فاروق عدم جرت من فاروق عدم برمقا فاروق عدم استاقت وانسان رضي الله عنه. نبي عليه السلام عمر رضي الله يدشو بها البرد جرت من قسم جم رب العالمين سن يسدل دشت قدرة سندر جاني مبارك جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يلي شيطان جو طيكون طيكون وجو شن باقا يلي شيطان جو طيكون وجو شن باقا نكون قلي وشن باقا شيطان جو سو وقت شيطان جسو قوچ ترويت بدل وقت اختيار كرن بدل قوچ اختيار ايش جرات بندي ايش بهدوي ايش ايماني غارق حضرت فاروق عزم رضي الله يقول جرات مندي تبهدوي وشو غارق مندي قوزة صحيح بخاري صدر راوي حديث شو امير المؤمنين في الحديث حضرت ابو هريره رضي الله تعالى بين نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت ابو هريره فرمان ایک قسم قسمت چھ صحابہ نبی علیہ السلام نش زانو عذاب تحت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيننا نائم رعيتني في الجنه اجرو صدراو بخاب من جنت سير خرنا خاب میں جاؤ جنت سیر کرنا اس محمد رسول اللہ نبی علیہ السلام فرما جنت اس میں اخ بڑ محل اخ بڑ پیلس تو میں جنت اس یم کسی کس کونس مز اس اخ خاتون وضو میں پر فرشتن سوال لمن هذا القصر فرشتو یہ کم سن محل یہ پیلس کم سن قالوا لعمر فرشتو کر عرض یہاں شو محل خان حضرت فاروق عزم رضی اللہ عنہ فذکرت غیرته فولیت مدبر ان پت کر نبی علیہ السلام فاروق عزم رضی اللہ تعالی عنہ رسول من روی مبارک فرموس عمر رضی اللہ یار میں پیچھے گورت مندی یاد تت جائے ٹھوروئے نے پنن قدم مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محل وش میں جنت اسمس ان کسی کس کونس میں وش میں خاتون اخ وضو کر رد محل اس یہ میں فرشتن پرست مو فرمون چھ فاروق کے عزم رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام فرماؤں فاروق کے عزم رضی اللہ عنہ یارا میں بیچائی گورت میں دیا تخت جائے ٹھہرائی نے کپلی قدم مبارک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوپر تمنی لی ہوز فاروق کی عزم رضی اللہ عنہ یہ کسی اپریسیشن اس حضرت فاروق کی عزم رضی اللہ عنہ مگر ابا قام وارا زیادو کی تو بات حضرت فاروق کی عزم رضی اللہ زارو قطار تو روش عرض لگ کرنے اعلیک اخادی یا رسول یا رسول اللہ صلى الله عليه وسلم نازي كشو تيوان ميكا چمتون طاقت ميكا چمتين جرد بهاو قورت نبي عليه السلام يوتا قورت چون فاروق عزم رضي الله عنه كي صحابة شفاني بيان کرم عشان رو ساري قد زيادة بهد جناب محمد رسول الله ساري قد زيادة قورت رسول اكرم السلام ساری خود جاد جو رکھ من دیوس نبی علیہ السلام دو یہ چا گورت من دی تی یہ چا جو رکھ من دی مگر ہمیں باوجود اوجزی تی ان کی ساری خود عالم کیا اللہ اکبر ان صحابہ کے شعر سلیت اللہ واقعی چی مسمانی تارخ اس واقعی چی دائمان اس میں دائمان یہ چی ہیرو اس میں گڑت تو تروشت کیا
یم تراشمی تو اس رسول اکرمن صلی اللہ علیہ وسلم تربیت اور از کلا وقتی وی می سنچوری من ذکر وی می سنچوری من وقت از کلا پت تولی اندش صحابن رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین انس ہی اندش سر پت کری چرم زبانی استعمال صحابن متعلق نعوذ باللہ ام سنز زبانی سر کیا سون چھو ایمان تا اعلا یس اکیس صحابی اس متعلق چرم زبانی کے استعمال سو چھل پنی ایمان نشی سو چھل پنی ایمان نشی آتا یس اکیس صحابی اس متعلق گرت الزامات تراش سو چھل پنی ایمان نشی آتا دمیس پجے پنی ایمان نشی کہتا ہے خاص پنی اسمان اس پتا اسمان مجھوس اہل سنن وال جماعت سوید دمیس پجے پنی ایمانش فکر کریں کیا قتل تم سن ایمان ضائع ایمان ات پہ سن برادر ون بڑ محتاط انسان روزن صحابن ہندوستان یم صحابن پان ون آپس اختلافات جنگ سپد پان ون صحاب اہل سن و جماعت موقف کہ ات سلسلس اندر پہ اس خاموشی اختیار اس پہ ات سلسلس اندر خاموشی اختیار تم اہس بر گزرے مت تم زان تان حالاتن ہند درد نوا یہ تم پتہ اس تہ پتہ اہس پتہ آج وتم تروہم صدی من تو وہم صدی من کھانا مفکر گڑھن مفکر نام ترمی کھانا اسلامس بہت شان ست ون اسلامس نزدیک تر طبق یا تہ انسان عالم یا تہ طالب علم یا تہ عامر اس سکالر وکالر یہ نو ٹرم گئی ایجاد اس نو ٹرم گئی کروہم وہم صدی من ایجاد یہ اسلامی سکالر یہ کستان یہ فلان پھستان یوتہ یمو ٹھیکہ درو اسلامس نقصان کر شاید ونیک تام کنہ صدی من یوتہ نقصان کنس یہ ٹیگ لگو اس یورے یہ گو مفکر اسلام یہ گو اسلامی سکالر کستان وغیرہ یہ ٹرمی کن جائیں مفکر اسلام وغیرہ یوتہ نقصان یہ اسلام کور یوتہ شاید کن صدی من اسلام نقصان کس کر صحابن متعلق جمہور علماء کرام وقت یہ پان وان اختلافات تک سلسلس اندر پہ اس بحث طالب علم خاموشی اختیار تحقیق درواز تحقیق پہ مسلمان کر مگر ات سلسلس اندر پہ تحقیق کرنے پت خاموشی کریں امس پہ پنہ اقلی کھانا نتیج اخذ کر کیا اس عقلی ہند گلی زیادہ دوڑا سہ تم پھاڑ کر اور سہ تم کت ون کت ندا سنی اگر کنس اوش امام احمد رحمہ اللہ کرن بیان لا تقل فی مسألة ليس لك فيها علم تت مسلس من روزن زان سنن کہ یت من تہ پیش رو اس تو اس یعنی یس مسلن صدا شتوی ہے کوس محدثن کوس مجتہدن کوس عالمن کوس فقیہن بیان کو مدام اس کر کو بیان اس صحیح یہ نہ صدا شت وری ہے کوس عالم دین نے بیان کو آج وقت وہم صدی من ساق وہم صدی من ساق سو بے بکر کے بیان یہ سراسر گمرا یہ سراسر گمرا اور اتھ سلسلس اندر چھو تہ وارہ وچھن یمن مفکر ناو آو یمن مفکر ٹیگ آو لگاؤن اتھ سلسلس اندر چھو تہ وچھن تم گئی گمرا کیاز تمو دوپ دین یہ اس سمجھ دوس شاید ژودہ شیتھ وریت علماء دینو سمجھ مت تم گئی گمرا لہذا کر چھ امام احمد رحمہ اللہ کرن بیان تتھ مسلس مز اوزن وسن کہ یتھ مز تہ پنن پیش روا چھ مسلمان اس تمیز دور عرض چھ مے کرن فاروق اعظم رضی اللہ اک طرف امس جرت مند اک طرف امس غورت مند اک طرف امس بہادری ہند قصہ مگر بے طرف وچھو امس توجی دین کے سر اللہ اکبر اللہ اکبر امس فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اس متعلق الکان یہ کئی کس بات ہے یہ صحابہ متعلق چلاوی تر زبان نتیجی سے برداشت پتہ ونان تو چھو امت اتحادی تھون برقرار
حتى اتحاد کتی روزی من چیزن پر چو دفن رواح نزد پکنا ہو یم صحابہ اکرامن پرچ دو حسرات ساسن ہونے دن پر وڈن یم اندن زبانی شی بند گسن چو دفن اختیم تی پکنا ہوئی اٹھ سن ہوئی یم فارو کی عظم اس متعلق یہ اعتقاد چھت ہون کے عمر کھننا ابو بکر کھننا تم تی پکنا ہوئی اٹھ پان سوئی تک پیردنا بھر سوئی یہ کیا چھو ممکن اگر میں سیاسی من سے دیکھتے ہیں یم صحابن ہن دشمن تم چھ سن دشمن یم صحابن ہن دوست تم چھ سن یم بغض تو صحابن سے تم اس سے روزے ایسے بغض یم نفرت عداوت تو صحابن سے تم اس سے روزے ایسے سن نفرت عداوت یم محبت تو صحابن سے تم اس سے کرو اس تم اس سے کرو اس محبت عرض شو میں کرو یہ چاپ جماعت یہ منی صحابن تنقید نشان یمن صحابن مدہ پنن پان پنن زوت پنن جبر جرت من دی ایک طرف گرت من دی ایک طرف مگر بین طرف کچھ عاجزی تے ان کے ساری امس حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ عاجزی تے ان کے ساری شیعہ امام ابن القیم الجوزی رحمہ اللہ کرم یہ روایت ہے مسلم ابن القیم رحمہ اللہ تو بن فرمانم چھ حضرت حسن رضی اللہ تعالی حضرت حسن چھ کرن بیان نواز رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو بن یہ حسن فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اس مسلمانن ہن خلیفہ یعنی مسلمانن ہن نیروس ام پدس ممبر اس پر حسن خطبہ دی ممبر اس پر حسن واز پڑھنے انی ویز تی اس کمیز مبارک اس آسن بہ پای ودر ہوئی انی ویز تی اس کمیز مبارک اس آسن بہ پای ودر ہوئی یہ خوش جزی تی انکی سوری حضرت فاروق عظم رضی اللہ یہ مجھے کی امیر چھ یہ مجھے قائد چھ یہ مجھے کی لیڈر چھ گوڑ گیس کوٹ پیٹ آسن سوٹ بوٹ آسن ٹائی وغیرہ آسن پھلون لباس تفستان لباس آسن کیا جس سن قائد چھ پنن ظاہر تھون پا بیتن چ آلود یش نم دور کرن یمن گئی ظاہر صاف پا آسن بیتن چھ یمن گند آسن آلود آسن معصیت سو گناہ گناہ سو برائی اس مگر یہ فاروق اعظم رضی اللہ امیر امت اسلام امس متعلق شرف مغربی دنیا سکالر من مغربی دنیا ہسٹورینز من دپن اگر کائنات اس بیا بھارو کی عظم اس ہے آمد سرس دنیا اس پر اس اسلام کا قریبا قریبا چھ بھارو کی عظم رضی اللہ تعالی عنہ نس دنیا اس پر حکومت وسٹورن مغربی دنیا تھن ٹائمز شوانن کی اگر کائنات اس بیا بھارو کی عظم تقریباً آسے سر سے دنیا اس پر اسلام میں چھو حکومت کو یہ مسلم دیا نصف دنیا اس پر یہ دنیا ترے عظیم بڑے عظم چھو یہ من اگر ایشیا افریقہ کی یورپ چھو یہ من پر چھو حکومت کر صدر دی فاروق اعظم رضی اللہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ پنیز بستری مرگ اس پر پنیز بستری مرگ اس پر پنیز لڑک اس عبداللہ ابن عمر اس غلوی تعالی رضی اللہ ہم پت سنم انطلق الى آئیشة ام المؤمنین این آج گوبر میش باسن میش اوکری لما میش باسن میش اوکری لما چون اقصالت سدس امت جمعہ جمعہ حضرت آئیشة صدیقہ رضی اللہ اس امت اس موج آئیشة رضی اللہ انس متعلق تشن کیا تاون پانی زیو بکر کیا تم چھ دپن نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ دپن یہ سون آخر امام ایر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سکر پنی قبر مبارک مز نبر ان پت کر انس پر شرعی حد لاغو کی دیز دور نہ ہو اور اشتا پن یہ بکر ہو گئی تحاد اس اشتا پن یہ گوڑ رکو زور جن ہم جنوس رکو اس مداخلت کی دی انہا اللہ و انہا انسان ماج متعلق یہ اعتقاد چھ تھا ون انسان ماج متعلق یہ رائے چھ تھا تمن سے کیسا اسی اتیا تمن سے کیسا اسی اتیا تم بخنا ہو کا اس پروگرام اندر
هرگز نه ایشون سوالی کرد. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها نیه سبب راه ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها نسیجس. ام جماجب یقرأ عليك عمر السلام. دیمان من حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سلام ولد. ولا تقل امیر المؤمنین مگر میانی کبر امیر المؤمنین لحظ که زنی استعمال جبارو که عزم ودن من استرکس وکل یستعغن عمر ان يدفن مع ساهبی میانی کبر اما چماجون عمر رضی اللہ عنہ درخواست کرن مگی تو اجازت بنن دون ساشین نزدیک دہن بس یہ روایت صحیح ونی کان در مولوی یہ مست واقع خسی ہے یہ کہاں اسے سوشائم پر واقع سنز اضاف کر نبی پتا ساو جنان یاو نبر کن روزے یا خرس خون پتا ون یاو رسول اللہ پس کون شیرک منن یاو رسول اللہ ام پتہ چھ جمع تاسن برو کے بقول سونا بزرگ دپن تمن چھ پاس نشنگری کو ہوس زن دی مزار نزد تے مجھے پتہ یا زنی کے چھوار تم چھ زمان ہم نو بسوا یہ چھ پونج شیر ہے مانن پر تمن پتہ سا او نبل کن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جسم مبارک خون پتہ سا او روزہ عکر اس من نے یا رسول اللہ یہ چھ یار انش چھ اجازت پت ہسا کو روزہ عکر دروازے پر تھوڑا جواب یار ہن پر دیا یہ شیخ سے رکی یہ واقعہ سو چھ من گڑت واقعہ بن مفاد اس کا واقعہ شو فاروق کے ادم رضی اللہ تعالی عنہ شو پنس لڑکا سوزن عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہ اس اما چ ماج کر درخواست میں دی تو اجازت پنن دن ساتھی نزدیک داخل اس ام پت اجازت آو دن اگر چ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مول یہ جگہ اس نے پنن خاطر پسند کر مگر مش اسوانس پر ترجیح دی ون دینس حضرت فاروق کے اعظم یہ مقام فاروق کے اعظم رضی اللہ عنہ یہ فضیلت نے جی اللہ سبحانہ وتعالیٰ مش اسوانس پر ترجیح دی ون فاروق کے اعظم رضی اللہ عنہ امام ابن القیم الجوزی فرما دوان بستری مارا رس پر چھپن نزل رکھ اس پر نیر سا امت جمعہ جنی جنس ایلی امت جمعہ جنی شاو ہے پتا اجازت دن پارو کی ازن چھوانا آخری گھڑی بیس ویلی وویل عمی اللم تغفر لی اللہ اکبر اے عمر اے وقتی کے خیلی ہرگا اللہ تعالیٰ معاف کرین تیلی حلاقت چانی خاطر تو چانی ماجی نہیں کرتا کس مانا حضرت فاروق کے اے عمر آخری گڑی چی ہرگا پروردگارن معاف کرین رب العالمین مغفرت کرین تیلی حلاقت چانی خاطر تو چانی ماجی نہیں خاطر یہ سو عمر مانا رضی اللہ تعالی عنہ یمس مطلق ترمذی شریف غوا حسن درج حدیث فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لو كان نبي بعدي لكان عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ اگر ابن بعد کا نبی آسی اس کو آسی حضرت فاروق اعظم اگر اخری گلی بھی شمن پروردگار اگر مغفرت کرے اچھا دپن شاید اچھا مغفور مرحوم بیٹھا ہے اچھا سرٹیفکیٹ اوڑے اس کے ضرورت چھو نہیں ہوگی آن زمان چھو ایسا مرد دیتا سائٹیفکیٹ یہ اس کے ضرورت چھو ہے عملیت اچھا پیٹھا ہے مغفرت یا اچھا ضرورت عملیت تراؤ تیمو عملی کرے تیمو چھو ہے عمر باسو میں کی کالا نسناو باجز بروکے ربابز بروکے نٹس بروکے سارا نی بروکے تو مکنانی بروکے اچھا دپن باسا اچھا مغفرت بسنی اس کے ضرورت چھو ہے فاروق عزم رضی اللہ عنہ یہ اس متعلق ترمذی شریف پسندر یہ حدیث حضر حسن در اگر میں بعد کا نبی آسی ہے سواسی حضرت فاروق عزم مگر مجھ اس اخری نبی مجھ اس خاتم النبی میں بعد ایک نبی ہے میں بعد ایک نبی کو ہندے اگر میں بعد کا نبی آس کو دعویٰ کہتے ہیں سوچ پنز آواز مز ابزور ہے سوچ پنز آواز مز ابزور یہ تمہیں ابزور تو کذاب یہ تمہیں ابزور تو کذاب چھو یہ سیدی اندر آخو تو تنیب سناو چھو غلام احمد
أمس علاوة شبارة شخص وثمانين من طاي من هذا من هذا خاتم تلاشى يم النبي عصمة دابا يم سوري شبه نزدا بس دابا زوج كأز خاتم النبي وصينا بمحمد رسول الله مبادين كهل النبي أجر عصي سوا سكروا كعدد النبي يدي هوت نكية بل كمسلم كتاب الخزائن قوى وافقت ربي في ثلاث ترم كتن من سكر الله تعالىن ميان خواهش مطابق آية كريمة موافقة كتن من أشم سهل كتن فاروق عزم رضي الله تعالى عنه سسك رأي دلس مزوطا أمي مطابق صلاة آية كريمة نزل مثال فاروق عزم رضي الله تعالى عن مزود دلس مز يرأي يسي مقام إبراهيم چون يغس نماز الجائي مقرر کرنا رب العالمين انقر آية كريمة من مقام إبراهيم مصر مقام إبراهيم بنويهن مقام إبراهيم بنويهن نماز الجائي آس تيل حجاج چكسا معتمر شكسا تواف کرنا باتن زراء قاعد بلن مقام إبراهيم اسبت کرنا اگر من اتن جائي عاش آرش بیر آسن تلیکن فاروق عزم سوسيراي ربنا كر أني هو ذي قاية كريمة يدي هو بكي وفر حجاب دو يموت يمسات فاروق عدم رضي الله عنه سني خوش مطابق على تغنى آية كريمة كر سبو قردك إزبار إلي أمت جماع جاس حجر مبارك من رفع عاجد قطر نبر نير عمر رضي الله تعالى عنه سنو دل أسران جلس أي پروردگار آية كنس پرده كريت نير مگر منشن پرده کا مستقل حكم نازل كرم پروردگار فاروق عزم الشراء دين مبارك اسمس رب العالمين انكر آيات حجاب نازل رب العالمين انكر آيات حجاب نازل بنش مسلمان خاتم البرد وفي أسارة بدر تريم سموك يمساد الله تعالى فاروق عزم الشراء دين خوش مطبق رأي كريم بدر كنت قوي دل هن السلسل اسمس الابو بكر صديق عن رأي رضي الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمن فويدا نشكرو فدية وصوت قربك أن بتي معازات أمر رضي الله عنه مستسرع ويتي قولي بني راي أمر رضي الله تعالى عنه مستسرع تقولي مكره قتل يا رسول الله كيوكي بيريه کو محلت دينا اس کے بيريا من کو اجازت دينا کی مقرر یا اس کے بيريا من کو کھلی چھوڑ دينا کی مقرر حل کے دنیا سے اس نے اجازت دل اگر ایک امس ماہ کو ایم نام کے بڑھتا ہے اس میں حل کیوں ہیں کہ مارو ہوں یہ کہ اس بیز گام اس مزگیو یا زدید تیت کی پہنچن شیل سوئی یہ کہ اس تیت پر بیز گام اس مزگیو تیت کی پہنچن شیل سوئی یہ بات نہیں نقصان ہے جیسا کہ اس نے اس محلہ دن کے لئے بھی یہ سکتی ماہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس رہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مزگر حق قاتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکر نرم دل روف الرحیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمود رسول الله صلى الله عليه وسلم آية أبو بكر الصديق صلى الله عليه وسلم مگر الله تعالى انكر آية كريمة نزل در سورة عن حال ستويت انتعد ويت ما يتبع لك كم سنة قوي شيء مدارة؟ فاروك عالم رضي الله سنة قوي شيء مدارة يعني فاروك عالم سنة دل مبارك وصلى الله عليه وسلم اس قتل قارن نئي رب العالمين انتقر برابر يهوي فاصل اس قتل قارن نئي يش فاروك عالم رضي الله تعالى عنه سنة مختصر سيرة ورأخن رأي بسن كم عزائل تي غالبا سقط وقت تعالى تعالى دين بوز من عمل كرم توفي الله تعالى في يوم تفني سيمز عمل من رب العالمين كن تفني روش لقابت آمين يا رب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا وقت دربي شكرا.